أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله تبارك وتعالى وحده لا شريك کا بے پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مسلم فورم اوسلو کے زیر اہتمام ماہانہ درس قرآن مجید کی
اور درس حدیث پاک کی یہ جو نشست ہے اس میں آپ کو خیال ہوگا جو لوگ مستقل آنے والے ہیں کہ ہم نے ایک موضوع جو ہے وہ شروع کیا تھا جس پر غالباً دو لیکچرز ہمارے ہو سکے ہیں، یعنی انسانی زندگی کے پیدائش سے لے کر وفات تک جو اہم امور ہیں، جو اہم کام ہیں، ان کے سلسلہ میں ہم نے ایک لیکچرز کا سلسلہ شروع کیا تھا، مگر وہ سلسلہ سٹل جو ہے وہ اپنی جگہ پہ ابھی رکا ہوا ہے۔ آج درمیان میں موقع کی اہمیت کے اعتبار سے ایک نیا موضوع جو ہے وہ اختصار کے ساتھ میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ چونکہ رمضان المبارک کے مہینے کی آمد آمد ہے اور رمضان المبارک میں بہت سے لوگ جو ہیں انہوں نے اپنا سالانہ زکوٰۃ کا فریضہ جو ہے وہ ادا کرنا ہوتا ہے، اس لیے آج کی گفتگو جو ہے وہ زکوٰۃ کے مسائل کے حوالے سے ہے۔ میری یہ جس کو کہتے ہیں یعنی انس کے، یہ میری بڑی خواہش ہے کہ مجھے اگر ایسا موقع ملے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے، تو توحید اور رسالت کا اقرار کرنے کے بعد اسلام کے اندر چار مین اعمال ہیں جو کہ فرائض ہیں، ان میں سب سے پہلے نماز ہے، اس کے بعد زکوٰۃ ہے، اس کے بعد روزہ ہے، اور اس کے بعد حج ہے۔ الحمدللہ تعالیٰ بڑی حد تک جو مین مین مسائل ہیں نماز کے حوالے سے ان کا تو ہمارے پاس آڈیو ریکارڈ جو ہے وہ الحمدللہ تعالیٰ موجود ہے، چونکہ یہ فرائض ہیں، وہ اگر کوئی اپنی نماز کی اصلاح کرنا چاہے تو وہ آڈیو ایم پی تھری پہ تقریباً 8 گھنٹے یا 8.5 گھنٹے کی وہ ریکارڈنگ ہے جس میں مین اہم مسائل جتنے بھی نماز کے ہیں تقریباً اس میں آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد میری بڑی خواہش رہی ہے، لیکن وقت اللہ کریم خدا جانے کا بتا فرمائے، کہ میں روزے کے سارے مین مین مسائل جو ہے وہ کسی نشست میں یا دو نشستیں ہو جائیں ان میں بیان کر دوں تاکہ وہ کہ ریکارڈ جو ہے وہ ہو جائے، اسی طرح زکوٰۃ کے کم و بیش مین اہم مسائل، اور اسی طرح حج کے اہم مسائل، تاکہ چونکہ یہ بنیادی طور پر مسلمانوں پر فریضہ ہے تو اس کے متعلق مین اہم معلومات جو ہیں وہ ہر مسلمان کو لازمی طور پر ہونی چاہیے۔ صاف ظاہر ہے ایک نشست کے اندر تمام تر مسائل کو بیان نہیں کیا جا سکتا، سو خاص فوکس کر کے چند چیزیں جو ہیں وہ آج کی گفتگو میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ اسلام کے اندر جو چیزیں فرض قرار دی گئی ہیں اعمال کے اعتبار سے اور جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی بنیاد ہے، جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ستون قرار دیا ہے، ان کا ایک مسئلہ جو ہے وہ ہمیشہ یاد رکھ لیں، ازبر کر لیں، اپنی نسلوں کو ڈلیور کر دیں، اپنے احباب کو دوستوں کو مطلع کریں، اس کی زیادہ سے زیادہ تبلیغ کریں، وہ مسئلہ یہ ہے جو اصولی مسئلہ ہے کہ جن چیزوں پر اسلام کی عمارت کھڑی ہے، یعنی یہ جو چار اعمال ہیں، ارکان اسلام ہیں، عقائد کو، توحید و رسالت کو چھوڑ کر، یہ جو پانچ ارکان اسلام ہیں ان میں سے جو اعمال ہیں ان اعمال کا ترک کر دینا، چھوڑ دینا، یہ بندے کے لیے عام گناہ نہیں ہے۔ یہ یعنی فار ایگزامپل اگر کوئی بندہ نماز کا پابند نہیں ہے، روزے رمضان کے روزے کا پابند نہیں ہے، زکوٰۃ فرض ہونے کے باوجود ادا کرنے کا پابند نہیں ہے، حج فرض ہونے کے باوجود وہ کئی سال تک نہیں کرتا، ایک آدھ سال کی اس میں گنجائش ہوتی مگر کئی سال تک نہیں کرتا،
فرائض کا ترک، یہ لفظ یاد رکھنے اور بولے میں نے کیا بولا، فرائض کا ترک، ترک کا مطلب ہے چھوڑ دینا، شلپے کر دینا، فرائض کا ترک کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے، اور فرائض کا انکار کر دینا، فرائض دین جو ہے ان کا انکار کر دینا، نکتے کر دینا، نہ ماننا، یہ کفر ہے، یہ کیا ہے بولیے، یہ کفر ہے. اگر بالفرض کوئی بندہ زکوٰۃ فرض ہونے کے باوجود نہیں دیتا تو اس بندے کو ہم کہیں گے کہ یہ شخص گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوا ہے. اور ایک شخص ایسا ہے معاذ اللہ کہ جو زکوٰۃ کو نہ تو ادا کرتا ہے بلکہ زکوٰۃ کے فریضے کا ہی منکر ہے. کوئی کہتا ہے زکوٰۃ معاذ اللہ ہے ہی نہیں ہے دین کے اندر، کوئی کہتا ہے معاذ اللہ نماز ہے ہی نہیں ہے دین کے اندر، روزہ رمضان کا اور حج معاذ اللہ دین میں ہے ہی کوئی نہیں، تو انکار کرنے کے بعد اس کا ہم زبان ہونا ہمارا، اس کا ہم لباس ہونا، اس کا داڑھی رکھنا یا جبہ پہن لینا، ٹوپی پہننا یا دستار پہن لینا، حتیٰ کہ ہمارے گھر میں پیدا ہونا بھی اس کو کفر سے بچا نہیں سکے گا. اب بات کو سمجھیں، یعنی دین جو ہے یہ نہ کسی برادری اسم کا نام ہے، نہ کسی وینسکاپ کا نام ہے، دین اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کا نام ہے. دیٹ سال جو اس کی اوبے کرے گا وہ دین میں ہے، جو اس کی اوبے نہ کرے، اس کو فالو نہ کرے، اس کی فرما برداری نہ کرے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ سے آگے اب کوئی بات نہیں ہے. اگر وہ ہمارے گھر بھی پیدا ہوا ہے تو وہ دین میں نہیں ہے. سو جو شخص زکوٰۃ ادا نہ کرے معاذ اللہ تو وہ گناہ کا مرتکب ہے. جب بھی اس کو شعور نصیب ہو اور وہ کہیں سے اس بات کو سن لے تو فوری طور پر اپنے گناہ سے رجوع کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرے. خالق کائنات توبہ کو قبول فرمانے والا ہے، جب بھی کی جائے اللہ کریم اپنے کرم سے قبول فرما لیتا. مگر اگر ایک شخص جو ہے ایک اسلامک سٹیٹ ہو اور اسلام کا قانون وہاں پہ نافذ ہو، تو اگر ایک شخص جو ہے وہ زکوٰۃ ادا نہ کرے بال فرض اور اس کو اسلامک سٹیٹ میں اور اسلامک قانون کے تحت کسی معاملے کے اندر اس کی گواہی کی ضرورت پڑ جائے، یعنی اتنا اہم فریضے ہیں یہ، گواہی کی ضرورت پڑ جائے، تو فقہا نے لکھا ہے کہ ایسا شخص مردود الشہادہ ہے، یعنی عدالت میں اس کی گواہی جو ہے وہ بھی اکسیپٹیبل نہیں ہے، اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی جب تک وہ اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ نہیں کر لے گا. اتنا ضروری جو ہے یہ فریضہ ہے زکوٰۃ کا ادا کرنا. اب زکوٰۃ جو ہے کن کن چیزوں میں فرض ہے اور کن کن کو زکوٰۃ جو ہے وہ لگتی ہے، کن کو زکوٰۃ دینا چاہیے، آج کی گفتگو میں میں اختصار کے ساتھ ان چیزوں کو جو ہے وہ بیان کرنا چاہتا ہوں. زکوٰۃ کے مسائل کو جب آپ دیکھیں گے، ان کو پڑھیں گے، ان کو سمجھیں گے، تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین میں بڑی حکمتیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے جو ہیں وہ آ جائیں گی. زکوٰۃ کی ریشو شرع، جس شرع سے زکوٰۃ لی جاتی ہے وہ ایک نہیں ہے، وہ ڈیفرنٹ ہے. زکوٰۃ کی شرح سارے اموال کے لیے ایک نہیں ہے، اس میں فرق ہے، اس میں فشل ہے، اس میں ڈیفرنٹ ہے. مثلا اگر کسی بندے کی زمین میں یا اس کے گھر سے معدنیات نکل آتی ہیں، معدنیات سمجھتے ہیں آپ، وہ چیزیں جو زمین سے نکلتی ہیں، فار ایگزامپل کسی کے گھر سے یا کسی کی زمین سے سونا نکل آتا ہے، چاندی نکل آتی ہے، لوہا تانبا پیتل نکل آتے ہیں، حتیٰ کہ کسی کی زمین سے قدرتی گیس جو ہے وہ برآمد ہو جاتی ہے، کسی کی زمین سے پیٹرول نکل آتا ہے، یہ جو قدرتی معدنیات ہیں جن کے حصول میں صرف بندے کا فلکس کار فرما ہے، اس کی محنت کوئی نہیں،
اگر ایک بندہ زمیندار ہے فار ایگزامپل اور ہمارے پاکستان کے یا بلوچستان کے علاقوں میں کہیں ہے تو پاسبل اس کی زمین سے کوئلہ جو ہے وہ نکالا ہے اور یہ معدنیات میں سے ہیں. افریقہ میں اگر کہیں بندہ رہتا ہے تو یہ جس کو ہم گولڈ یا سونا کہتے ہیں تو یہ بھی زمین سے نکلتا ہے, پہاڑوں کے اندر پتھروں کے اندر مکس ہوتا ہے. تو کسی کی زمین سے گولڈ سونا جو وہ بھی نکل آ سکتا ہے. اب زمین سے سونا یا چاندی کے نکلنے میں یا قدرتی گیس یہ جو ہوتی ہے جو پاکستان میں گاڑیوں میں یہاں پر بھی پوری دنیا میں یوز ہوتی ہے, یہ گیس نکل آئے, پیٹرول نکل آئے کسی کی زمین سے, یہ جو چیزیں ہیں یہ چونکہ صرف بندے کے اس کے فلکس کے اوپر جو ہے وہ بات جاتی ہے, اس کا کچھ اس میں لگا نہیں ہے, کچھ اس کی محنت نہیں ہے, بس وہ اس زمین کا مالک تھا کہ اس کی زمین سے باہر نکل آئیں. اگر کسی کو معدنیات کسی کی زمین سے نکل آئیں تو اس پر زکوٰۃ جو ہے وہ پانچواں حصہ جو ہے وہ فرض ہو جاتی ہے. اس کے کتنے حصے بولیے؟ پانچواں حصہ, خمس جس کو کہتے ہیں عربی میں. کیا کہتے ہیں؟ خمس. یہ لفظ آپ نے سنا ہوگا, خا میم اور سین کے ساتھ. خمس جو ہے یعنی اس ٹوٹل معدنیات کا جو ہے وہ پانچواں حصہ جو ہے وہ زکوٰۃ میں جو ہے وہ چلا جاتا ہے. آپ صدیق بیٹے آگے ہو, تھوڑا آگے ہو کے بیٹھ, ٹیک نہیں لگانی. اچھا, اس کے بعد اب معدنیات کا سلسلہ ختم ہوا, آگے زمین کی باری آ جائے گی. زمیندار لوگ ہیں, اگر کسی بندے کی ایک ایکڑ نہیں ایک ہزار ایکڑ زمین ہو, ایک ہزار ایکڑ بھی بالفرض کسی کی زمین ہو اور اس زمین سے اسے انتھیکٹ کوئی نہیں, زمین ویران پڑی ہوئی ہے, وہاں پہ فصل کوئی نہیں لگتا, وہاں پہ کوئی چیز پیدا نہیں ہوتی, وہ زمین بالکل جو ہے وہ فلات شرم کی طرح بالکل ویران پڑی ہوئی ہے, اس سے اس کو کچھ بھی انتھیکٹ نہیں, تو اگر ایک بندہ ایک دو آٹھ دس نہیں ایک ہزار ایکڑ کا بھی مالک ہے تو اس کے اوپر ایک کراؤن یا ایک روپیہ بھی جو ہے وہ زکوٰۃ کا نہیں ہوتا. جب زمین سے وہ فصل لیتا ہے, جب زمین سے فصل اگتی ہے اس فصل سے وہ انتھیکٹ لیتا ہے, پھر زمین کی دو اقسام ہیں اسلام کے اندر. زمین کی کتنی قسمیں بولیے؟ دو. کتنی قسمیں سارے بولیے؟ دو. ایک قسم وہ کی گئی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ اقسام فرمائی ہیں. ایک قسم وہ ہے کہ جس زمین کو قدرتی پانی جو ہے وہ سیراب کرتا ہے. کون سا پانی؟ قدرتی, یعنی بارش کے پانی سے فار ایگزامپل وہ سیراب ہوتی ہے, یا پہاڑوں سے اس علاقے میں چشمے نکلتے ہیں تو چشموں کے پانی سے اس کو پانی دیا جاتا ہے. ایسی زمین جو کہ بارش کے پانی کے ساتھ یا چشموں کے پانی کے ساتھ جو زمین سیراب ہوتی ہے, اس پر زکوٰۃ جو ہے وہ معدنیات سے کم رکھی گئی ہے. معدنیات سے کم رکھی گئی ہے, اس پر زکوٰۃ جو ہے اس کی انتھیکت کا, معدنیات پہ میں نے کتنا بتایا ابھی بولیے؟ پانچواں حصہ. اور ایسی زمین جو قدرتی پانی سے سیراب ہو اس پر اس کی زکوٰۃ کا, اس کی انتھیکت کا دسواں حصہ زکوٰۃ فرض ہے. کتنواں حصہ بولیے؟ دسواں حصہ. اس کو کہا جاتا ہے عشر. عربی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ عشر, یعنی عشرہ, دس کو کہتے ہیں, یعنی اس کی انتھیکت کا دسواں حصہ. زمین کی آگے پھر دوسری قسم ہے. دوسری قسم وہ ہے ایسی زمین جو قدرتی پانی سے سیراب نہیں ہوئی, جو چشموں وغیرہ سے یا بارش سے سیراب نہیں ہوتی, بلکہ اس زمین میں فصل کو پانی دینے کے لیے آپ کو ٹیوب ویل لگانا پڑا, آپ کو کہیں سے نہر گزر رہی تھی, نہر سے پانی آپ کو لینا پڑا, پھر نہر کا ٹیکس آپ کو دینا پڑا. ایسی زمین جو کہ جس کے اوپر مزید محنت ہوئی, مزید اس کے اوپر پیسہ لگایا گیا, جب بارش ہوئی تو اس کے اوپر کوئی کسی کا پیسہ لگا نہیں ہے, مگر جب ٹیوب ویل لگایا تو اس کے اوپر اس کا تھوڑا پیسہ بھی لگا. جب اس کی محنت زیادہ ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اور گنجائش دے دی, اس کو اور گنجائش دے دی. ایسی زمین جو ٹیوب ویل کے ساتھ سیراب ہو, نہری پانی کے ساتھ ہو, نہری پانی کا ٹیکس دینا پڑتا ہو, اگر ایسی زمین جو ہے وہ ہوئی ہے اور اس میں سے فصل حاصل کی گئی ہے,
تو اس پر جا کے معدنیات میں پانچواں حصہ زکوٰۃ فرض تھی. ایسی زمین جو بارش یا قدرتی پانی سے سیلاب, اس پر دسواں حصہ زکوٰۃ فرض تھی. مگر جس کے اوپر ٹیوب ویل یا نہری پانی ٹیکس والا, اس کو دے کر سیلاب کیا گیا, پانی دیا گیا, تو ایسی زمین کی فصل پر بیسواں حصہ زکوٰۃ فرض ہوتی ہے. کون سا حصہ؟ بیسواں حصہ, جس کو نصف عشر کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں اسے؟ نصف عشر. اس بات میں یہ بات جو ہے یہ ذرا یاد رکھنے کے لائق ہے, اگر ایک زمین سے سال میں دو مرتبہ فصل لی جاتی ہے, پاسیبل ہے آج کل بعض علاقوں میں ایک زمین سے سال میں تین مرتبہ فصل لی جاتی ہو, جتنی مرتبہ فصل لی جائے گی اتنی ہی مرتبہ اس میں سے عشر دینا ہوگا. یعنی یہ سالانہ پہ منحصر نہیں ہے. جتنی دفعہ فصل لی جائے گی اس زمین سے, وہ یا اس کا دسواں حصہ جو میں نے پہلے تفصیل عرض کر دی, اور اگر ٹیوب ویل وغیرہ سے اس کو سیراب کر دیا گیا تو پھر اس کا بیسواں حصہ جو ہے یہ زکوٰۃ میں سے ہر فصل میں سے عشر یا نصف عشر, عشر یا بولیے نصف عشر, وہ زکوٰۃ میں سے جو ہے وہ بندے کو ادا کرنا ہوتا ہے. شاید ہم میں سے کئی احباب ایسے ہوں جن کو فوری طور پر شاید ان مسائل کی ضرورت نہ ہو, لیکن میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ اللہ کریم کے کرم سے بہت سے لوگوں کے کام آنے والی یہ باتیں ہیں انشاءاللہ. اب اس سے آگے آپ چلے آئیے, اس سے آگے بندے کی رہ جاتی ہے ایسی پراپرٹی جس کو آپ گولڈ کہتے ہیں یا سلور کہتے ہیں, جس کا زیورات ہوتے ہیں, جس کا جیولری ہوتی ہے. اب یہ پراپرٹی جو ہے, یا آپ یوں کہہ لیں کہ بقیہ بندے کی انتھیکٹ جو ہوتی ہے, اب اس کو حاصل کرنے میں زیادہ محنت ہے. جتنی محنت زیادہ ہے ویسے ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے اوپر زکوٰۃ کی مد کے پرسنٹ جو ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں. معدنیات میں پانچواں حصہ, زمین کی دو قسمیں, ایک میں دسواں حصہ اور ایک میں بیسواں حصہ. اب یہ جو بقیہ جائیداد اس کی انتھکت رہ جائے گی, اس میں سال کے بعد اس کی سیونگ منی جو ہے اس کا چالیسواں حصہ, اس کا کیا بولیے, چالیسواں حصہ صرف جو ہے وہ زکوٰۃ جو ہے وہ فرض کر دی جاتی ہے, جس کو ہم عام موجودہ دور کی لینگویج میں ہم اس کو 2.5% کہتے ہیں. یہ چالیسواں حصہ ہوتا ہے. کون سا حصہ؟ چالیسواں حصہ. اور جیسے جیسے انسان کی محنت زیادہ ہوتی چلی جاتی ہے ویسے ویسے دین کی پرسنٹیج کم ہوتی چلی جاتی ہے. اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسا خوبصورت دیا گیا انسانیت کو نظام ہے, اتنا خوبصورت نظام ہے کہ اگر آج انسانیت اس نظام پر قائم ہو جائے, آپ اندازہ فرمائیں ان ممالک میں رہ کے اسلام کے نظام, معیشت جو اکنامیکل نظام ہے اسلام کا, اس کو سمجھنا بہت آسان ہو جاتا ہے. ایک ایسا نظام ہے جس میں آپ کو مہینے میں 36% دینا پڑتا ہے, جس میں 40% دینا پڑتا ہے, پوسیبل ہے بات کو اس سے بھی زیادہ دینا پڑتا ہو. ایک آپ اس نظام کو آپ سامنے رکھ لیں, دوسرا ایک وہ نظام ہے کہ وہ نظام یہ کہتا ہے مہینہ بھی نہیں, تین ماہ بھی نہیں, چھ ماہ بھی نہیں, پورے سال کے بعد, اور ٹوٹل انتھیکٹ پہ بھی نہیں, صرف سیونگ منی کے اوپر جو آپ کے پاس پورا سال پڑی رہی, اس کا کوئی مصرف نہیں ہے. بس آپ دیکھ کے ایز انسان خوش ہو رہے ہیں, میرے پاس اتنے مکان ہو گئے, میرے پاس اتنے کرون ہو گئے, اتنے ڈالر ہو گئے, اتنے اکاؤنٹ میرے بھرے گئے. وہ جو سیونگ منی ہے اس کے اوپر بھی 40, 50, 36 یا 30% نہیں, صرف 2.5% جو ہے وہ زکوٰۃ فرض کر دی جاتی ہے. اور یہ صرف 2.5 جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اور اس کے رسول کی طرف سے گویا کہ گارنٹی ہے. گویا کہ کیا بولیے؟ گارنٹی ہے, سکر ہیت ہے کہ اگر کوئی معاشرہ درست اصولوں پر چلایا جائے اور لوگ اپنی سیونگ منی کا, بچت کا کم سے کم اتنا حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں خرچ کریں, تو یقیناً اس معاشرے میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہوگا جو شام کو بھوکا سوئے. صرف اتنے سے کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہوگا جو کہ بغیر لباس کے سوئے یا بغیر میڈیکل علاج اور تعلیم کے بغیر سوئے. یعنی یہ گارنٹی ہے اگر اس نظام کو اپنا لیا جائے.
اچھا شاید بہت سارے لوگوں کے علم میں یہ بات نہ ہو، اب اس سے آگے چلیں۔ بعض لوگ جو بڑے بڑے زمیندار ہوتے ہیں اور جنہوں نے بڑے بڑے جانور اور مویشی رکھے ہوتے ہیں، جانوروں کے اندر بھی زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہوتی ہے، جانوروں کے اندر زکوٰۃ کے فرض ہونے کی اسپیسیفکیشن یہ ہے کہ وہ جانور جو ہے وہ عام طور پر جو زمین سے خود بہت گھاس اور چارہ نکلتا ہے اس چارے پر پلنے والے جو جانور ہیں ان جانوروں میں سے اونٹ، گائے اور بکری، ان میں بھی زکوٰۃ جو ہے یہ دین کے اندر جو ہے وہ لاگو کی جاتی ہے۔ اور ان میں میں موٹی موٹی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، مختصر جو ہے وہ میں عرض کر دیتا ہوں۔ اگر کوئی شخص چار اونٹ ہوں جن کا وہ مالک ہو، کتنے اونٹ بولیے، چار اونٹ ہوں، تو اس پر کوئی زکوٰۃ نہیں۔ اور اگر وہ پانچ اونٹ ان کا وہ مالک ہے تو پانچ اونٹ کا مالک ہونے کے بعد پانچ اونٹ میں سے اس کے مطابق جو پانچ اونٹ کا مالک ہوگا ایک بکری جو ہے وہ زکوٰۃ دینا اس کے لیے لازم ہے، اور پانچ اونٹ سے لے کر نو اونٹ تک یہی شرح ہے۔ میں پہلی تین تین بیان کرتا ہوں تاکہ بات بہت ڈیٹیل میں نہ چلی جائے۔ جس شخص کے پاس پانچ اونٹ ہیں کم سے کم، اس کے اوپر کتنی زکوٰۃ ہے؟ ایک بکری۔ کتنی زکوٰۃ ہے بولیے؟ ایک بکری کو زکوٰۃ میں دینا اس کے لیے لازم ہے، اور پانچ سے لے کر نو تک یہ شرح ہے۔ اگر کسی کے دس اونٹ ہو گئے تو دس اونٹ پر زکوٰۃ کی شرح جو ہے وہ دو بکری ہو جائے گی۔ کتنی زکوٰۃ کی شرح ہو جائے گی؟ دو بکری۔ اور دس سے لے کر چودہ تک یہی معاملہ ہے۔ اور اگر کوئی پندرہ اونٹوں کا مالک ہے، پندرہ اونٹوں کا، تو پندرہ سے لے کر انیس تک جو ہے شرح، اس کی زکوٰۃ کی شرح جو ہے وہ سال کے بعد تین بکریاں زکوٰۃ ہے اس کی۔ آگے پھر لمبی ڈیٹیل ہے، وہ میں عرض کروں گا، شاید گھنٹہ اسی پہ لگ جائے گا۔ اسی طرح گائے جو ہے، گائے کو ہم کیا کہیں گے نارویجن میں؟ انگلش میں سی او ڈبلیو کے ساتھ کہتے ہیں کاؤ۔ جس شخص کے پاس 29 گائے ہیں، کتنی گائے بولیے ہیں؟ 29 گائے اگر کسی کے پاس ہوں، ان کا مالک ہو، تو 29 گائے تک اس کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ جو ہی گائے کو جو ہے اس کی ملکیت 30 عدد پورا ہو گیا، کوئی 30 گائے جو ہیں ان کا مالک ہے، تو 30 گائے کا مالک ہونے کے بعد ایک سالہ بچھڑی جسے کہتے ہیں اردو کے اندر، یعنی مونس گائے، جس کی عمر کم سے کم ایک سال ہو، جو شخص 30 گائیوں کا مالک ہے اس کے لیے لازم ہے کہ سال کے بعد ایک سالہ گائے جو ہے، گائے کا بچہ جو ہے، اس کو اللہ کی راہ میں زکوٰۃ کے طور پر ادا کر دے۔ اور بھینس جو ہے، بفلو، بھینس کا حکم جو ہے وہ گائے کے حکم میں شامل ہے۔ مثلا ایک شخص ہے جس کے پاس 20 گائے ہیں مگر 10 بھینسے ہیں، تو وہ بھینس جو ہے وہ گائے کے حکم میں شامل ہوگی۔ جو ہی اس کے پاس 30 کا فگر پورا ہو جائے گا، تو 30 میں سے ایک سالہ بچھڑی جو ہے گائے کی، جو فیمیل جو گائے ہوتی ہے، اس کو جو ہے وہ اللہ کی راہ میں جو ہے وہ زکوٰۃ کے طور پر ادا کرے گا۔ اسی طرح 40 سے لے کر، اور یہ 30 سے لے کر 39 تک یہی فگر ہے، اس طرح 40 گائے سے لے کر 59 گائے تک، اگر کسی کے پاس اتنا بڑا ریوڑ ہے گائے کا، 40 سے لے کر 59 تک، تو اس کے اوپر زکوٰۃ جو ہے وہ دو سالہ گائے ہے مگر فگر میں ایک ہے۔ اور کسی کے پاس جب 60 کا عدد پورا ہو جائے، 60 سے لے کر 69 تک، اس کے لیے سال کے بعد دو سالہ گائے جو ہے اس کے لیے زکوٰۃ کے طور پر ہے، بلکہ دو اس کے لیے دو دو سال کی گائے جو ہے وہ زکوٰۃ کے طور پر ہیں۔ اسی طرح بکریاں ہیں، کسی شخص کے پاس بکریوں کا ریوڑ ہے تو 39 بکریوں تک، 39 بکریوں تک اس کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ جو ہی 40 بکریاں جو اس کے ریوڑ کے اندر شامل ہوئیں، تو 40 سے لے کر 119 تک،
چالیس سے لے کر 119 تک، 40 سے لے کر 119 تک اگر کوئی بکریوں کا مالک ہوا تو اس کے لیے سال کے بعد ایک بکری کی زکات ہے، اور 120 سے لے کر 200 تک دو بکریوں کی زکات ہے، اور 201 سے لے کر 399 تک تین بکریوں کی زکات ہے. آگے یہ سلسلہ جو ہے وہ ویدرے چلتا ہے. بہرحال جانور، زمین اور اس کے بعد انتیکت، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کے اوپر مختلف پرسنٹیج کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ کو جو ہے وہ فرض کیا ہے. اب زکوٰۃ جو ہے جب فرض ہو گئی تو کسے دی جائے گی اور کسے نہ دی جائے گی، اس کو جو ہے وہ آپ توجہ کے ساتھ مختصر وقت میں سمجھنے. قرآن مجید نے فرمایا گیا سورہ التوبہ کے اندر، اللہ کریم نے فرمایا انما الصدقات للفقراء، فرمایا بے شک صدقات یعنی زکوٰۃ، یہ زکوٰۃ کے مصارف ہیں جو قرآن مجید نے بیان کی، جن کی تعداد 8 ہے. کتنی ہیں بولیے؟ 8. جب آپ کسی کو زکوٰۃ کے پیسے پکڑاتے ہیں کہ یار یہ میری طرف سے زکوٰۃ دے دیں کسی تنظیم کو، کسی شخص کو، تو اگر وہ ایمانداری کے ساتھ لگانے والا ہے تو اس کے بعد اس کو مزید کچھ کہنے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے، بس دیکھ لیں آپ نے دینی کہاں پہ، یہ ضرور دیکھیں. اگر آپ وہ دیکھ لیں گے، چونکہ جب آپ کسی کو پکڑاتے ہیں پیسے کہتے ہیں یہ جی زکوٰۃ ہے، تو پکڑائیں تو اس کو کم از کم جس کو علم ہو کہ زکوٰۃ خرچ کہاں پہ کرتے ہیں. یہ قرآن مجید میں سورۃ توبہ کی آیت نمبر ہے 60، اس میں مصارف بیان کر دیے گئے ہیں. اور جو قرآن و حدیث کا اتنا بھی علم نہ رکھے، خالی آپ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کر اور ٹیلی ویژن میں وہ موویز دیکھ کر آپ زکوٰۃ نہ دیا کریں، یعنی کم سے کم ایسے بندے کو دیں جو مسائل کو جاننے والا ہو، اتنا تو شعور رکھے کہ کہاں پہ خرچ ہو سکتی اور کہاں پہ خرچ نہیں ہو سکتی. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ 8 قسمیں بتائی ہیں جن کو زکوٰۃ جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. سب سے پہلی قسم فرمائے للفقراء، زکوٰۃ، صدقات، صدقات واجبہ جو ہیں فرمایا دیے جا سکتے ہیں فقیروں کو. کن کو دیا جا سکتا ہے؟ سارے بولیے کس کو؟ فقیروں کو. فقیر کون ہے؟ اب اس کی ڈیفینیشن بھی سن لیں. فقیر اس شخص کو کہتے ہیں کہ جو شخص مال تو رکھتا ہو مگر اتنا مال نہ رکھتا ہو کہ اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو جائے. فقیر بھوکے کو نہیں کہتے، بھوکے مفلس کلاش بے لباس کو فقیر نہیں کہتے. ہر وہ شخص فقیر کی ڈیفینیشن میں شامل ہے، یاد رکھ لیں، جو بے شک سفید پوش ہو، عزت آبرو سے وقت گزار رہا ہو مگر اس کے اوپر اتنا مال اس کے پاس نہ ہو کہ اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوتی ہو. اگر اس سٹیٹس میں ہے کہ اس کے اوپر زکوٰۃ فرض نہیں تو پھر وہ فقیر ڈکلیئر کیا جائے گا دین کی روشنی میں، اور اس کو زکوٰۃ دینا جائز ہوگا. اس کو زکوٰۃ دینا بولیے جائز ہوگا. پہلی قسم یہ. دوسری ہے والمساکین، فرمایا زکوٰۃ صدقات واجبہ دو فقیروں کو اور مسکینوں کو. اور کس کو بولیے؟ بولیے نا، کس کو؟ مسکینوں کو. مسکین شرعی طور پر اس شخص کو کہا جاتا ہے کہ جس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہ ہو، یعنی ایک سٹیٹس فقیر ہے، اس سے نچلا سٹیٹس جو ہے یہ مسکین ہے، جس کو بالکل ایک وقت کا ہے، دوسرے کی ہوش نہیں ہے، وہ بالکل غریب، انتہائی غریب، مفلس جو قلاش آدمی ہوتا ہے اس کو مسکین کہا جاتا ہے دینی اصطلاح میں. مگر فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس کچھ نہ کچھ کھانے کے لیے تو ہو مگر اس کے اوپر زکوٰۃ فرض نہ ہوتی ہو. فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین، زکوٰۃ صدقات واجبہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو فقیر ہیں اور مسکین ہیں. فقیر ہیں اور کیا بولیے؟ مسکین ہیں. تیسری قسم فرمائی، فرمایا والعاملین علیہا،
تیسری قسم زکوٰۃ سے وہ لوگ بھی پیسہ لے سکتے ہیں جو کہ زکوٰۃ کو اکٹھا کرنے پر، وصول کرنے پر جن کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں۔ جو لوگ زکوٰۃ کو اکٹھا کرنے پر ڈیوٹی دیتے ہیں ان کو بھی زکوٰۃ میں سے جو ہے وہ تنخواہ دی جا سکتی ہے، اس شرط کے ساتھ، یہ شرط ساتھ سن لیں، اس شرط کے ساتھ کہ وہ تنخواہ، وہ زکوٰۃ اکٹھا کرنے والا جو ہے وہ آل رسول سید نہ ہو۔ جو شخص بنی ہاشم میں سے ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہے، قیامت تک کے لیے اس پر زکوٰۃ کا ایک پیسہ جو ہے وہ بھی حرام ہے۔ اور مینلی طور پر ہمارے علاقوں میں چونکہ ان لوگوں کو سادات کہا جاتا ہے، سید کہا جاتا ہے، تو سادات جتنے بھی ہیں، وہ جتنے بھی غریب ہوں، حتیٰ کہ کسی محکمہ زکوٰۃ کے اندر وہ کام کرتے ہوں یا زکوٰۃ اکٹھا کرنے پر ان کی ڈیوٹی ہی لگا دی جائے، مگر ان کی تنخواہ جو ہے اس زکوٰۃ سے بھی ادا نہیں کی جائے گی، ان کی تنخواہ کسی اور مد سے ادا کرنا ہوگی۔ مگر ان کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں، فرمایا بل عاملین علیہا، ان کو جو لوگ زکوٰۃ اکٹھا کرنے والے ہیں ان پر بھی زکوٰۃ کا پیسہ جو ہے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چوتھا فرمایا بل مؤلفت قلوبہم، اور ایسے لوگ جو ہیں ان پر بھی زکوٰۃ جو ہے وہ خرچ کی جا سکتی ہے کہ جن کو اسلام کے قریب کرنا جو ہے وہ مطلوب ہو، جن کو اسلام کے قریب کرنا، جن کے دل میں نرمی پیدا کرنا مقصود ہو کہ وہ اسلام کے اور قریب ہو جائیں، ان کے اوپر اس کا خرچ کرنا جو ہے وہ بھی درست ہے۔ پانچواں جو ہے وہ بیان فرمایا، فرمایا وفر رقاب، پانچواں یہ ہے کہ ایسے مسلمان جو کہ غلامی کی زندگی بسر کر رہے ہوں، ان غلاموں کی گردنیں چھڑانے پر جو ہے وہ بھی زکوٰۃ کا پیسہ خرچ کیا جا سکتا ہے۔ پانچواں جو ہے وہ بیان فرمایا والغارمین، فرمایا پانچواں یہ ہے کہ ایسے لوگ جو مقروض ہوں، ایسے لوگ جو بولیے نا، ایسے لوگ جو مقروض ہوں، ایسا مقروض آدمی، لیکن کی میں تھوڑی تھوڑی ڈیٹیل عرض کر ہی دوں، ایسا مقروض آدمی جو کہ اپنے سارے وسائل بھی جمع کرے تو قرض ادا نہ کر سکے، اس مقروض آدمی کو بے شک وہ سفید پوش ہے، نہ بھوکا ہے نہ پیاسا ہے، لباس بھی رکھتا ہے، مکان بھی رکھتا ہے، سارا کچھ وہ رکھتا ہے، لیکن چونکہ وہ غارمین میں شامل ہو گیا، مقروض ہو گیا، اور قرض بھی جو اس نے لیا تھا تو جائز ضرورت پوری کرنے کے لیے لیا تھا، یہ بات یاد رکھنا ہوگی، قرض لیا تھا تو جائز ضرورت پوری کرنے کے لیے لیا تھا، معاذ اللہ وہ ایک طویل لسٹ ہے کہ جو چیزیں دین نے حرام قرار دے دی ہیں، اگر کسی حرام کو پورا کرنے کے لیے اس نے قرض لیا اور اب اس قرض کے نیچے دب گیا، تو اس پیسے کے ساتھ جو زکوٰۃ کی مد میں جمع کیا گیا اس مقروض کی مدد کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اس نے حرام کے لیے قرض لیا تھا۔ بالفرض اگر کسی نے شراب خانہ کھولنے کے لیے معاذ اللہ قرض لیا، اب وہ کہتے ہیں مجھے قرض اتر نہیں رہا، تو نہ اترے، اس کو زکوٰۃ کا پیسہ دینا جائز نہیں ہے۔ حتیٰ کہ فضول رسمیں جن کی نہ دین کے اندر کوئی گنجائش، نہ قرآن کے اندر نہ حدیث کے اندر، جو خود ہم نے اپنی جہالت کی وجہ سے یا ہندوانہ کلچر میں کئی صدیاں رہنے کی وجہ سے جو آج بھی ہم نہیں چھوڑ رہے ہیں، بیٹی کی شادی کرنی تھی، بیٹے کی شادی کرنی تھی، ہزاروں لاکھوں کروڑوں قرض لے لیا، وہ جعلی عزت جس عزت کا انحصار صرف لوگوں کی سوچ پر ہے، ایسی مصنوعی عزت جس کا نہ اللہ کے ہاں کوئی عزت، نہ رسول کے ہاں کوئی عزت، نہ پوری دین کے فکر میں کوئی عزت، عزت ہے صرف لوگوں کے پاس، جو اس خیال کے ساتھ، حتیٰ کہ علماء نے اس کے اوپر لکھا ہے، ناجائز خواہشیں پوری کرنے کی خاطر جس نے قرض لیا اس کا قرض اتارنے میں کبھی بھی زکوٰۃ کے پیسے سے مدد نہیں کی جائے گی۔ ایسا مقروض، میں عرض کر رہا ہوں، ایسا مقروض کہ جس نے کسی جائز ضرورت کی خاطر قرض لیا
مگر اس کے وسائل کم ہو گئے، کوئی کاروبار جائز کرنا چاہتا تھا، قرض لیا، چلو اللہ تعالیٰ بہتر کر دے گا، مگر کاروبار میں بھی پھر نقصان ہو گیا. اب اس نے جائز حق حلال کا کاروبار کیا مگر نقصان اٹھا بیٹھا. اب ایسا شخص جو ہے اس کی مدد زکوٰۃ کے پیسوں سے اس کی مدد کرنا جائز ہے. بل غارمین، فرمایا جو مقروض ہیں ان کے قرض کے بوجھ اتارنے میں بھی زکوٰۃ کا پیسہ دینا جو ہے یہ جائز اور درست ہے. آگے فرمایا ساتواں، فرمایا وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں. اور کیا بولیے؟ سارے بولیے. اور کہاں؟ اللہ کے راستے میں. جو لوگ اللہ کے راستے میں ہیں ان کو زکوٰۃ دینا جو ہے وہ بھی درست اور جائز ہے. اللہ کے راستے سے کیا مراد ہے؟ اللہ کے راستے سے مراد یہ ہے کہ جس طرح لوگ جہاد کے لیے جاتے ہیں وہ اللہ کے راستے میں ہیں. اور فی زمانہ چونکہ ایسا ماحول جو ہے وہ موجود نہیں ہے. اگر کسی اسلامک سٹیٹ کے اندر حکومت زکوٰۃ لے کر آرمی پر خرچ کر رہے تو یہ ایک جائز امر ہوگا، مگر آرمی بھی ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ اپنے لوگوں کو ہی اس نے فائر سیدھا کیا ہو جو جہاد کے لیے باہر نکلے آرمی. بہرحال فرمایا وفی سبیل اللہ، جو لوگ اللہ کے راستے میں ہیں ان پر زکوٰۃ جو ہے وہ لگ سکتی ہے. اور علماء اس میں تصریحات جو کی ہیں وہ مجاہدین کا بھی فرمایا ہے، پرانے زمانے میں جو لوگ حج پر جاتے تھے ان کا بھی فرمایا ہے، اور دین کے راستے میں جو لوگ علم دین کو حاصل کر رہے ہیں ان کا بھی فرمایا ہے. کہ جو لوگ اللہ کے دین کو حاصل کر رہے ہیں اور اللہ کا دین حاصل کرنے میں ان کے پاس اور وقت نہیں بچتا کہ وہ دنیا کا کوئی کام کاج کر سکیں، اور اللہ کے دین کے طالب علم ہیں اور دین کو حاصل کرتے ہیں، ان کی ضروریات کو پورا کرنا، ان کے لباس کو مہیا کرنا، ان کی خوراک کو مہیا کرنا، ان کے لیے کتاب کو مہیا کرنا، ان کے لیے علم دین کے جتنے بھی گوشے ہیں ان کو مہیا کرنا، یہ جو ہے یہ ہے وفی سبیل اللہ، یہ اللہ کے راستے میں ہے. یہ لوگ کس کے راستے میں؟ بولیے، اللہ کے راستے میں ہیں جو اللہ کا دین سیکھ رہے ہیں. اچھا، وہ جو علم دین سیکھنے والے لوگ ہیں یا علم دین آگے پھیلانے والے لوگ ہیں، ایک میں کوشچن کرتا ہوں آپ سے، آپ ذرا توجہ رکھیے گا، پھر آپ کو ایک اور بات آگے میں نے عرض کرنی ہے. اگر ایک بہت اچھی بلڈنگ بنا دی جائے، اس میں بڑا اعلیٰ کارپٹ بچھا دیا جائے، اس میں بڑی اچھے استولر داتا ایوری تھنگ آپ لا کے رکھ دیتے ہیں، طالب علم کی ضرورت، اچھی بلڈنگ ہے، اچھا کھانا ہے، اچھا لباس ہے یا اچھی بہترین کتاب ہے، اس کی ضرورت کیا ہے؟ بولیے بولیے، اس کی سب سے زیادہ ضرورت کیا ہے؟ اس کو بڑی اچھی آپ بلڈنگ میں رکھ دیں، اس کو بہت اچھا کارپٹ آپ اس کو بچھا کر دے دیں، اچھا لباس اس کو لے دیں، ضروریات تو یہ بھی ہوں گی، مگر طالب علم کی سب سے بڑی ضرورت دین کی کتاب ہے. سب کے سے بڑی ضرورت اس کی کیا ہے؟ اس کے اوپر سارا کچھ اس کے پاس ہے مگر دین کو پڑھنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. وہ پڑھنے کے لیے کچھ نہ ہونے اس کا یہ مطلب ہے کہ جو چیز اس کو چاہیے تھی وہ اس کو نہیں ملے. کبھی تفصیل سے میں بیان کروں گا، اب شاید موقع آ رہے ہیں کہ میں تفصیل سے یہ باتیں بیان کروں. اب دور ایک ایسا آ گیا ہے، وقت ایک ایسا، حالات ایک ایسے آ گئے ہیں کہ اب دین کے معاملے کے اندر بددیانتی جو ہے اس کا ایک دور ہے. قرآن مجید نے کئی مقامات پر یہ چیزیں بیان فرمائی ہیں کہ پہلے لوگ یہود و نصارہ جو تھے، تورات میں جتنے حکم ہوتے ہیں، انجیل میں جتنے حکم ہوتے ہیں، جب وہ حکم اپنے لوگوں کے سامنے بیان کرتے، سارے حکم، کلیسا میں آنے کے حکم، شرکے میں آنے کے حکم، باہر نکلنے کے حکم، عبادت کرنے کے حکم، سارے احکام بیان کرتے، مگر جب تورات اور انجیل میں کسی جگہ پر تاجدار کائنات کی شان تھی وہ لوگ چھپا جایا کرتے تھے، حضور کی شان نہ بیان کرتے لوگوں کے سامنے، تورات سے آیتیں نکال دیتے، انجیل سے آیتیں نکال دیتے، وہ صفحے کے صفحے پھاڑ دیتے، لوگوں کو کہتے ہیں مساجد میں آ جاؤ، شرکوں میں آ جاؤ، گرجوں میں آ جاؤ، عبادت کرو، یوں کرو یوں کرو، مگر جب تاجدار کائنات کی شان کی بات ہوتی، حضور کی عظمت کی بات ہوتی، حضور کی فضیلت کی بات ہوتی، حضور کے مقام و مرتبہ کی بات ہوتی، تو وہ لوگ اپنی کتابوں میں وہ لیکچر ہی چھوڑ دیتے، وہ باتیں بیان کرنی چھوڑ دیتے، وہ کفار
یہود نصارہ تھے وہ، بد قسمتی ہے امت مسلمہ کی، آج نماز کی تبلیغ بھی ہے، روزے کی بھی ہے، داڑھی کی بھی ہے، حج کی بھی ہے، زکات بھی کی بھی ہے، مگر امت کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو چکے ہیں معاذ اللہ، کلمہ بھی پڑھتے ہیں مگر جس مقام پر حضور کی عظمت کی بات آتی ہے، حضور کے معجزات کی بات آتی ہے، حضور کی ذاتی فضیلت کی اور ذاتی کمالات کی بات آتی ہے، اس مقام پر آ کر مسائل کو چھپا جاتے ہیں۔ حتیٰ کہ میں آپ کو اپنی سٹوری جو ہے وہ مختصر سنا سکتا ہوں، میں نے ایسی کتابیں دیکھی الحمد سے لے کر والناس تک، سارا قرآن اللہ کی حفاظت میں ہے، لوگ اپنے من سے اس کی فرکھلارنگ تو کرتے ہیں جسے فرقہ واریت پیدا ہوتی ہے، مگر آیات کو بدل کوئی نہیں سکتا، اپنے من سے اپنی ذاتی انا کو تسکین دینے کی خاطر اور دنیا کے پریشر کو برداشت نہ کرتے ہوئے اہل دنیا کو راضی رکھنے کی خاطر قرآن کی تشریحات کرتے ہیں اور غلط تشریحات کر کے معاشرے کے اندر فرقہ واریت میں مبتلا کر دیتے ہیں لوگوں کو، اس کو تو کوئی شخص الفاظ کو تو بدل نہیں سکے گا قیامت تک، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بدلنے کا لوگوں نے ایک جو ہے وہ رویہ اپنایا ہوا ہے، کم لوگ جاننے والے ہیں۔ ایک حدیث 1400 سال سے امت کے پاس امانت آ رہی تھی، اس حدیث پاک میں ایک چیز بڑی صراحت کے ساتھ ثابت ہوتی تھی کہ حضور کو بعد از وصال بھی یا محمد یا رسول اللہ کہا جا سکتا ہے۔ 1350 سال تک وہ حدیث امت کے پاس جوں کی توں رہی ہے، اب پچھلے سالوں میں کتابیں چھپی، وہ حدیث اس سے یا کا لفظ جو ہے حضور کے نام کے ساتھ اتار دیا گیا ہے، کتابیں چھپی ہوئی ہیں۔ علمی بددیانتی کا دور ہے، یاد رکھ لو، حضرت امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک کتاب مرتب کی حدیث کی، آج بھی وہ کتاب چھپتی ہے، مگر جیسے امام بخاری نے مرتب کی تھی اس کے کئی چیپٹرز وہ نکال کے جو اپنی مرضی کی احادیث تھی ان کو جمع کر کے امام بخاری کے نام پہ چھاپا جاتا ہے۔ حضور کی احادیث کو چھپانا اور معاذ اللہ ان کے اندر پھر الفاظ کو بدلنا، یہ وہ بدبختی ہے جو اس دور کے اندر آ کے شروع ہوئی، کسی نے اور نہیں کی، امت کے کلمہ پڑھنے والے کر رہے ہیں، کیونکہ حضور کی شان جو ہے ان کو معاذ اللہ استغفر اللہ العظیم بڑی عجیب نظر آتی ہے، معاذ اللہ جو وہ چاہتے نہیں قوم تک پہنچے، اپنی مرضی کا دین دینا چاہتے ہیں۔ کئی سال ہوئے اس بات کو، میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ مستقل آنے والے ہیں آپ کو یہ سی ڈی بھی ان کو پہنچائیں گے اور میری یہ بات بھی ان تک پہنچائیں گے، کئی سال ہوئے جب میں نے اس بات کو پڑھا تھا، جب میں نے پڑھا تو گھر میں بیٹھ کر صوفے پہ بیٹھ کر بات کر لینا یہ ایک اور بات ہے، مگر اس کے حل کے لیے حسب استطاعت میدان عمل میں نکلنا یہ اور بات ہے۔ مجھے تو کچھ نظر نہیں آیا، میں نے اپنی زندگی میں اس بات کا تہیا کیا کہ وہ لوگ جو حضور کے دین کے اصل امین ہیں، جو حضور کے دین کا اصل دفاع کرنے والے ہیں، جو حضور کے دین کو اصل سینے سے لگا کر آگے نسلوں تک پہنچانے والے ہیں، ان کی کتابوں کو جب تک میری زندگی ہے میں اپنے مسائل سے انشاءاللہ لوگوں کے اندر تقسیم کرتا رہوں گا۔ یہ وہ جدوجہد جس کو میں نے اکیلے شروع کیا ہے، اور صرف ان دجال لوگوں کو دیکھ کر جو حضور کے فرمان کی بھی حیا نہیں کرتے، آپ اپنی مرضی سے کتابیں چھاپتے ہیں، اور ہماری امت مسلمہ کے نوجوان چونکہ ایسے ہیں، ہمارے تو اب ماحول ایسا ہو گیا ہے، ہمارے لوگ کہتے ہیں شاہ صاحب میں نے فیس بک پہ ایسا پڑھا، ہم نے انٹرنیٹ پہ ایسا پڑھا ہے، انٹرنیٹ پہ پڑھا، جی بیٹے ہم نے کیا پڑھ لیا، پڑھا کہ یہ کہ شب برات کو تو کوئی ضرورت نہیں اس رات میں جاگنے کی، آپ کو آپ نے کہاں سے پڑھا، جی میں نے خود انٹرنیٹ سے پڑھا۔ یہ ماحول کون دے رہا ہے امت کو؟ آج ہمارے ہاں علم دین کی حفاظت میں ہم سو رہے ہیں، عالی شان مکانات رکھ لو، عالی شان گاڑیاں رکھ لو، ساری جائیداد پلٹ کے آپ کی اولادوں میں لوٹ جائے گی، مگر اگر کسی نے دین کی حفاظت کے لیے کام نہ کیا تو بندگان خدا اولاد بھی رہے گی مگر اولاد کے پاس دین نہیں رہے گا۔ ان باتوں کو آپ نے سمجھنا ہے مسلم فورم کے پلیٹ فارم سے، یہ باتیں یاد رکھ لیں، من کے اندر بٹھا لیں کہ اگر عمل غلط ہو جائے، عقیدہ غلط ہو جائے،
اس کی حفاظت علم دین کرتا ہے. اس کی حفاظت کون کرتا ہے؟ بولیے. علم دین کرتا ہے. اور اب دور ایسا جب آ جائے کہ جب علم ہی غلط ہو جائے ان چیزوں کی حفاظت کون کرے گا؟ اگر کسی بندے کا عمل کمزور ہو نا ہماری طرح, تو اگر علم درست طور پر مینج ہو رہا ہے تو وہ علم کسی نہ کسی دن اس کو توبہ کی طرف لے آئے گا. عقیدہ غلط ہو مگر علم درست جو ہے وہ مینج ہو رہا ہو, علم درست طور پر جو ہے اس کو آگے پہنچایا جا رہا ہو, تو عقیدہ درست ہو جائے گا. لیکن اگر عمل اور عقیدے کی بجائے علم ہی غلط ہو جائے تو پھر اس قوم کو سوائے تباہی کے کچھ نہیں ملے گا, کچھ بھی نہیں ملے گا اس قوم کو. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے تو ہزاروں لاکھوں جیب سے لگانے سے پہلے میں نے کسی سے بات ہی نہیں کی اس معاملے میں. ہزاروں لاکھوں میں نے اس راہ میں اللہ کا شکر ہے جیب سے لگائے, تاکہ جتنے بھی علماء حق علماء ربانیین ہیں, اس وقت بھی مسلم فورم کے پلیٹ فارم سے پاکستان میں 3 مختلف شہروں میں ہر مہینے جو ہے وہ کتب جو ہے وہ دی جاتی ہیں, اس پروسیس کے تحت جو میں نے بارہا عرض کیا ہے, مگر بعض اوقات کچھ احباب نہیں ہوتے ہیں, اس پروسیس کے تحت کہ جتنے کی کتاب ہمارے لوگوں کو وہاں سے ملتی ہے تاجرانہ قیمت پر, بس ایک کتاب کی پرنٹڈ قیمت 1000 ہے, جب زیادہ بکس لینے جائیں وہ 500 کی ملتی ہے. اب اس 500 میں سے پھر 0.5% کر کے 250 ہم مسلم فورم کے فنڈ سے ڈالتے ہیں, اور 250 روپیہ وہ آنے والا طالب علم یا عالم دین دیتا ہے, تو وہ کتاب جس کو بازار میں 1000 روپے کی ملنی تھی اس کو 250 میں اس کے پاس جا پہنچتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ لوگ جو علم دین کو درست طور پر لوگوں کے سامنے پہنچانے والے ہیں, اگر ان کو درست علم مہیا نہیں کیا جائے گا, بندگان خدا مسجدیں تو رہیں گی, علم ختم ہو جائے گا, ایک گھر رہ جائے گا بس خالی بنایا ہوا, اچھے کارپٹ رہ جائیں گے, اچھے لاؤڈ سپیکر رہ جائیں گے, اچھے ممبر و محراب رہ جائیں گے, دین ختم ہو جائے گا. اس یہ دین کی یہ حفاظت کا یہ جو ذمہ حسب استطاعت جتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے, یہ جو ہم نے اٹھایا ہے دین کی کتب کو آگے علماء حق کی کتب کو, ان کی کتب کو علماء حق جو دین کی اصل حفاظت کرنے والے ہیں ان کی کتب کو آگے پروموٹ کرنا, یہ جو بیڑا ہم نے اٹھایا یہ فی سبیل اللہ اس کے حکم میں آتا ہے. یعنی اس مشن پر بھی جو ہے وہ زکوٰۃ کا پیسہ جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے. فرمایا یہ اللہ کی راہ ہے, جو بھی اللہ کی راہ کا کام ہوگا جس سے دین کو تقویت ملے, جس سے دین کو عروج نصیب ہو, اور جس اور جب دین کی حفاظت کا معاملہ آ جائے تو دین کی حفاظت کی جائے جس میں, اس پر بھی زکاۃ جو ہے وہ لگ سکتی ہے. فرمایا وابن السبیل, آخری اور 8 جو ہے فرمایا مسافر کو زکاۃ جو ہے وہ بھی لگ سکتی ہے. کس کو زکاۃ لگ سکتی ہے؟ بولیے, مسافر کو. مسافر کو زکاۃ دینا جو ہے وہ بھی جائز اور درست ہے, بے شک مسافر کروڑ پتی کیوں نہ. دو بندے سفر میں ہیں, فار ایگزامپل دونوں ہمسائے ہیں یا دونوں ایک شہر کے ہیں, دونوں ایک دوسرے کو جاننے والے ہیں, ایک کے پاس $10,000 ہے, اس کا سفر میں گم ہو جاتا ہے, دوسرے کے پاس پیسے ابھی موجود ہیں, وہ چاہے تو زکوٰۃ کی نیت کے ساتھ اس بندے کی مدد کر سکتے, بے شک اس کو پتا ہو کہ یہ گھر میں تو مرسڈیزیں رکھتا ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا وابن السبیل, جو مسافر ہوں ان کے لیے جو ہے وہ زکوٰۃ کا لینا جائز ہے, ان کے لیے زکوٰۃ کا لینا جائز ہے, اور زکوٰۃ کی مد سے ان کی مدد جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. اس لیے کہ جب وہ مسافر ہے, اپنے وطن سے دور ہے, اس وقت اس کا کوئی مالی نقصان ہو گیا, گھر میں بے شک وہ کروڑ پتی ہے, ارب پتی ہے, دس پلرنگ اینڈ آل دیٹ, دین یہ کہتا ہے کہ اب سفر کے اندر اس کی مدد زکوٰۃ کے پیسوں سے بھی کوئی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. فرمایا فریدتا من اللہ, یہ فرض ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے اوپر زکوٰۃ کی ادائیگی, اور ان مستحقین کو زکوٰۃ دینا یہ ہمارے لیے کیا ہے؟ بولیے, فرض ہے اللہ کی طرف سے. فریضت من اللہ واللہ علیم حکیم, اور اللہ خوب جاننے والا اور خوب حکمت والا ہے, وہ حکمت سے احکام لوگوں کو عطا فرمانے والا ہے. اب جب آپ زکوٰۃ کسی کو دیتے ہیں تو اس میں اگلے بندے کو یہ, اس کے ساتھ ملحق جو مسائل ہیں اس میں اگلے بندے کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ زکوٰۃ کا پیسہ ہے. بعض لوگ فیل کرتے ہیں لیکن وہ ضرورت مند ہوتے ہیں, مگر وہ فیل کرتے ہیں یار یہ ہمیں زکوٰۃ دے رہا ہے. اس لیے اگر آپ جب کسی کو دیتے ہیں زکوٰۃ تو اس کو بتانے کی ضرورت نہیں کہ یہ زکوٰۃ ہے. جس نے فلائر ہو تھا
چوتھائی زکات پھینک کر جو بندے مسلسل لینے والے ہیں ان کو آپ بتا بھی سکتے ہیں، لیکن اگر جو جس کے حالات اس طرح ہوگی جو میں نے تفصیل عرض کی، تو کسی وقت آپ کسی کو دینا چاہیں تو یہ بتانے میں شریعت جو ہے پابند نہیں کرتی کہ آپ ضرور اس کو بتائیں یہ زکات، آپ خود نیت کر لیں، آپ خود کیا کریں بولیے، نیت کر لیں. اب جن کو زکات نہیں دی جا سکتی، اب دوسری طرف آپ آ جائیں، ایک تو اس میں کافی ڈیٹیل ہوگی، رشتہ داری کے معاملے کے اندر اس بات کو جو ہے وہ ضرور ذہن میں رکھیں، ماں باپ کو زکات نہیں دی جا سکتی، ماں باپ کو زکات نہیں دی جا سکتی، اس طرح ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اولاد کو زکات نہیں دے سکتے، باپ دادا پردادا اوپر تک جتنے بھی رشتے اس طرح کے زندہ ہوں، اولاد نہ باپ کو دے سکتی ہے نہ دادے کو دے سکتی ہے نہ پردادے کو دے سکتی ہے. اسی طرح نانا نانی آگے ان کے، ان کو بھی آپ جو ہے وہ زکات نہیں دے سکتے. نیچے کی طرف بیٹا پوتا بیٹی نواسی نواسا ان کو زکات نہیں آپ دے سکتے. بہن بھائی کو جو ہے وہ زکات دے سکتی ہے، بھائی بہن کو زکات دے سکتا ہے اگر وہ حقدار ہیں. حقدار کون ہے اس کی ایک مختصر ڈیفینیشن ہے بس، اور یہ ہم جو یورپ اور اسکینڈینیویا میں رہنے والے لوگ ہیں ہمیں یہ سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے. حقدار وہ بندہ ہے، مختصر ڈیفینیشن اس کی یہ ہے کہ جس پر خود زکات دینا واجب نہ ہو. جو پہلا قرآن مجید نے فرمایا للفقراء، جس کی میں نے ڈیفینیشن عرض کی کہ فقیر وہ ہے جو خود صاحب نصاب نہیں ہے. اگر کسی کے پاس اتنی انتھیکٹ ہے، کیونکہ مسائل آتے رہتے اس کی روشنی میں پھر میں عرض کرتا رہتا ہوں، میرے سے تھوڑا سا پہلے ایک دوست نے مسئلہ پوچھا کہ ایک ہمارے پاکستان میں ہیں وہ شاہ جی آئے تھے بڑے ماڑے جی ہیں جی، اچھا کتنے ماڑے ہیں؟ وہ ماڑے یہ ہیں کہ ان کی مربع کو زمین ہے. اچھا مربع کو ان کی زمین ہے پر وہ ہیں ماڑے سارے، تو ان کو میں زکوٰۃ دے لوں کہ نہ دے لوں؟ اچھا زمین پہ پوچھا میں، فصل لگتی ہے، فصل بھی ہوتی ہے اس کے اوپر. اچھا ایک بندہ ہے جس کے گھر میں 7.5 تولے سونا ہے، 7.5 تولے سونا ہے، 52.5 تولے چاندی ہے، 52.5 تولے چاندی ہے. جس کے گھر میں اتنی چیز موجود ہو وہ صاحب نصاب ہے، اس کو زکوٰۃ خود دینا ہوگی. یہ معیار سٹینڈرڈ جو شریعت کا ہے وہ میں نے عرض کر دیا ہے، اور شریعت کے اوپر اپنے نفس کو کبھی بھی حاوی نہ ہونے دیں، چونکہ ان چیزوں کا اجر جو ہے وہ قبر میں، حشر میں، آخرت میں آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے لینا ہے. تو بار بار اپنی شان خود بیان فرماتا ہے ان اللہ علیم بذات الصدور، فرمایا خالی زبانی کلامی نہ رہنا، تمہارے سینے میں جو خیالات اٹھتے ہیں اللہ ان کو بھی جاننے والا ہے. تو اجر تو اس سے لینے زکوٰۃ دے کے، کسی تنظیم سے یا کسی ویلفیئر کے فورم سے تو نہیں لینا کسی نے. جس کے پاس 7.5 تولے سونا ہے اس کو آپ غریب شرعی طور پر ڈکلیئر نہیں کریں گے، یہ بات یاد رکھ لیں. جس کے گھر میں 52.5 تولے چاندی ہے وہ بھی غریب نہیں ہے. جس کے پاس زمین ہے اور وہاں سے فصل لگتی ہے اور اس کی انتھیکت آتی ہے وہ بھی غریب نہیں ہے. سو جس کو خود زکوٰۃ دینا جس کے اوپر لازمی ہے وہ غریب نہیں ہو سکتا، اس لیے اس کو زکوٰۃ نہیں لگے گی شرعی طور پر. آپ یہ نہ دیکھیں آپ نے 2 کوٹھیاں بنا لی پاکستان میں، آپ کے قریبی عزیز و اقربائیں وہ 2 نہیں بنا سکے، انہوں نے 1 بنائی یا 1 بھی نہیں بنا سکے، لیکن اگر وہ 7.5 تولے سونے کے مالک ہیں یا 52.5 تولے چاندی کے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، تو ان کے اوپر لازم ہے کہ وہ خود زکوٰۃ دیں. تو جس کے اوپر یہ لازم ہو وہ خود زکوٰۃ دے، وہ زکوٰۃ لے نہیں سکتا، اس کو زکوٰۃ لینا جائز نہیں ہے. اگر کوئی غلطی سے اسے غریب سمجھ کر دے بھی دے تو اس کو چاہیے کہ زکوٰۃ لوٹا دے، وہ حرام ہے جو وہ کھائے گا. اس لیے کہ جو کسی کے پاس مال موجود ہوتا ہے وہ مال ضروریات انسانی پورا کرنے کے لیے اللہ نے دیا ہے، نہ کہ جمع کر کر کے مر جانے کے لیے. اس لیے نہیں دیا انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے مال کے جمع کرتے رہو کرتے رہو کرتے رہو 50-60 سال بعد مر کے قبر میں چلے جاؤ، دیا اس لیے ہے کہ انسانی زندگی میں اس کو استعمال کرو. اس لیے یہ بات آپ ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ زکوٰۃ اس کو لگے گی جس کے اوپر خود زکوٰۃ فرض نہیں ہے.
جس کے اوپر خود فرض ہے وہ دے گا، اگر غلطی سے بھی کوئی اسے دے دے تو اس کو واپس کر دینی چاہیے۔ باپ دادا، میں نے عرض کیا اسی طرح باپ دادا، نانی نانی، اس طرح اولاد، پوتیاں پوتے، نواسیاں نواسے، ان میں سے کسی کو زکات نہیں لگے گی۔ ہاں، بھائی بہن کو دے سکتا ہے، بہن بھائی کو دے سکتی ہے اگر وہ حقدار ہیں۔ اس طرح جیسا میں نے پہلے عرض کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جتنی آل ہے، حضور کی جتنی اولاد ہے، سید اگر کوئی غریب بھی ہو تو وہ زکات لینے کا حقدار نہیں ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں، حضور کی بارگاہ اقدس میں جو ہی احباب مدینہ منورہ کے صحابہ اکرام جو ہیں، جو ہی ان کا کھجوروں کا پھل اترتا نا، تو صحابہ اکرام کی عادت تھی فوری طور پر کھجوریں لے کے حضور کی بارگاہ میں پیش ہو جاتے ہیں۔ نیا نیا پھل اترتا تو برکت کے لیے، صدقہ کے لیے، زکوٰۃ کے لیے سب سے پہلے حضور کی بارگاہ میں کھجوریں لے آتے ہیں، تو ڈھیر لگے رہتے تھے حضور کے پاس کھجوروں کے۔ جب بھی موسم آتا، صحابہ اکرام کی کوشش ہوتی کہ پہلا پھل جو ہی اتاریں فوری طور پر لے کر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں۔ ایک دن اس طرح کھجوروں کا ڈھیر لگا پڑا تھا، صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، حضور کے دونوں نواسے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ دونوں کھیل رہے تھے، ان میں سے کسی شہزادے نے کھجور پکڑی، زکوٰۃ کی آئی تھی، اس نے منہ میں ڈال لی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے، تاجدار کائنات نے فوری طور پر بلا لیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث پاک میں آتا ہے، فَأَخْرَجَهُمَا مِنْ فِيهِ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے منہ سے خود وہ کھجور باہر نکال دی اور ساتھ فرمایا، اَمَا عَلِمْتَ أَنَّ آلَ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم لا يَأْكُلُونَ الصَّدَقَةَ، حضور نے فرمایا، میرے بیٹے شہزادے، کیا تو نہیں جانتا کہ محمد اور محمد کی آل لوگوں کا صدقہ نہیں کھاتے لے کے؟ اب بات کو سمجھ گئے۔ ایک اور حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غالباً حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے فرمایا، بلکہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کے چچا تھے، حضور نے فرمایا، ہم آل محمد اور محمد کی آل، صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے فرمایا کہ یہ جو زکوٰۃ ہے اور صدقات واجبہ، زکوٰۃ اور فطرانہ، زکوٰۃ اور فطرانہ یہ صدقات واجبہ ہوتے ہیں، فرمایا جو زکوٰۃ اور فطرانہ ہے، صدقات واجبہ ہیں، یہ لوگوں کے مال و دولت کا میل ہیں۔ کیا ہیں بولیے؟ یہ مائل کچیل ہے، فرمایا لوگوں کے مال و دولت کا، فرمایا لوگوں کے مال و دولت کا میل جو ہے، چونکہ جب بندہ زکوٰۃ دیتا ہے تو باقی مال پاک ہوتا ہے، اگر زکوٰۃ نہ دے تو باقی مال جو ہے یہ ناپاک رہتا ہے، فرمایا یہ لوگوں کے مال و دولت کا میل و کچیل ہے، محمد اور محمد کی آل جو ہے لوگوں کے مال و دولت کا میل نہیں کھائے، یہ حضور نے منع فرما دیا۔ اس لیے قیامت تک کے لیے، قیامت تک کے لیے جتنے بھی سادات ہوں گے، اگر بالفرض وہ غریب ہوں، تو بقیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو چاہیے کہ ان کی خدمت ہدیہ تن کرے، مگر زکوٰۃ کے پیسوں سے انہیں کوئی رقم نہ دے، زکوٰۃ کے پیسوں سے انہیں کوئی رقم نہ دے۔ اب اس کے ساتھ دوسرا پوائنٹ بھی سمجھ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ اگر ان سارے مسائل کو جانتے ہوئے بھی اگر امت مسلمہ کی بہتری کی خاطر اور حضور کے دین کے دین کی حفاظت کی خاطر اگر کوئی سید اور آل رسول کبھی زکوٰۃ کی جو ہے وہ اپیل کرے، تو پھر کھلے دل سے اس کو دے دو، کیونکہ سب سے زیادہ زکوٰۃ کی حفاظت وہاں پہ ہو سکتی ہے، کیونکہ اس پر تو آلریڈی اللہ اور اللہ کے رسول نے حرام کر دی ہے۔ آپ بات سمجھ گئے؟ ہمارے احباب جب ٹی ویوں پہ بیٹھتے ہیں تو موویز دیکھتے ہیں، میں اب زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، تو لوگ جو ہیں وہ فون کر کر کے ہزاروں لاکھوں دیتے ہیں، بے شک کسی کی ایمانداری پر مجھے شبہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لوگ ایماندار ہوں گے اور ہوتے ہیں، مگر ہر فیلڈ میں بدقسمتی ایسی دور ایک ایسا آ گیا جہاں پہ ایماندار ہیں وہاں پہ بے ایمان بھی ساتھ موجود ہیں۔ اس لیے اگر کوئی سید کا بھی اپیل کر رہا ہو تو اس کو لازمی نہیں، اس لیے کہ سب سے زیادہ آپ کے مال کی حفاظت وہاں پہ ہو سکتی ہے، اس لیے کہ اس کے اوپر تو آلریڈی حرام ہے شراب اور خنزیر کی طرح، یعنی کسی بھی طور پر کبھی بھی کسی اپنے گاؤں میں دیہات میں اگر کوئی سید غریب دیکھیں تو اس کو زکوٰۃ اور فطرانہ کے پیسوں سے اس کی مدد نہ کریں، اس کی مدد جو ہے وہ ویسے ہدیہ کر دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں گھر میں جب تشریف لے جاتا ہوں تو گھر میں اپنے بستر پر کھجور دیکھتا ہوں، کوئی ایک آدھ کھجور پڑی ہو گھر میں تو میں دیکھتا ہوں، اٹھا لیتا ہوں، مگر اس خیال سے پھینک دیتا ہوں کہ کہیں یہ صدقہ کی کھجور نہ ہو، یعنی اتنا حضور نے پرہیز فرمایا۔
حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غلام کو بھی منع فرما دیا، اپنے غلام کو بھی منع فرمایا. حضور نے غلام کو آزاد کیا تھا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ کیا میں زکوٰۃ میں سے لے سکتا ہوں؟ حضور نے فرمایا نہیں، جس قوم کا غلام ہوتا ہے وہ غلام اس قوم کی طرف منسوب ہوتا ہے. فرمایا جو ہمارا غلام ہوگا وہ بھی لوگوں کی زکوٰۃ نہیں کھائے گا، اس میں باقی امت کے غریبوں کا حق ہے. سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر جو ہے یہ زکوٰۃ قیامت تک کے لیے جو ہے وہ حرام ہے، ان کو آپ کبھی بھی اپنے زکوٰۃ کا پیسہ نہ دیں. جن کو دیا جا سکتا ہے ان کی لسٹ جو ہے وہ میں نے بیان کر دی، رشتہ داروں میں جن کو دیا جا سکتا ہے وہ بیان کر دیا، جن کو نہیں دیا جا سکتا وہ بھی بیان کر دیا. بقیہ اگر کسی کے ذہن میں کوئی اس حوالے سے مسئلہ ہو تو وہ جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ پوچھ سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے دین کی صحیح جو ہے وہ رہنمائی عطا فرمائے اور اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے اور ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. یہ سوال جو ہے یہ ذرا آن کر لیں تاکہ کسی کا بعد میں بھی بھلا ہو سکتا ہے. یہ سوال ہیں دو تین، یہ ذرا سن لیں، اس کے میں وقت کی کمی کی وجہ سے اختصار کے ساتھ جواب دیتا ہوں. اس کا تو میرے خیال میں جواب ہو گیا لیکن میں پھر بھی عرض کر دیتا ہوں. سوال ہے کہ کیا بچوں کے پاس اگر زیور ہے تو اس پر بھی زکوٰۃ دینی ہوگی؟ اگر دینی ہوگی تو وہ زکوٰۃ بچوں کو دینی ہوگی یا والدین کو؟ اس میں یہ بات جو ہے وہ یاد رکھیں کہ بچوں کے پاس جو زیور ہو صاحب نصاب، یہ شریعت کا لفظ ہے، پھر بولیے، صاحب نصاب وہ بندہ ہے جس کے پاس 7.5 تولے سونا زیور، گولڈ یعنی 7.5 تولے اس کے پاس ہو، یا چاندی میں سے 52.5 تولے، وہ جس کے بھی پاس ہے، وہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، یا کسی کے پاس سونا اور چاندی تو نہیں، ان کی مالیت کے برابر ویسے رقم ہے، ویسے پیسے اس کے پاس پڑے ہوئے ہیں اور ان پر پورا سال گزر گیا ہو، اور ان پر اگر پورا سال گزر گیا ہو تو ان کے اوپر زکوٰۃ دینے، یعنی جو صاحب نصاب ہے اس کے اوپر زکوٰۃ جو ہے وہ لازمی ہے. اگر آپ اپنے بچوں کو، فار ایگزامپل بچے جو ابھی نابالغ ہیں، بالفرض بیٹیاں نابالغ ہیں، آپ نے ان کو 7-8 تولے کے مختلف سیٹ جو ہیں وہ آپ نے دے دیے، جن کی مالیت، جن کا وزن 7.5 تولے سے زیادہ ہو گیا، تو اگر تو بیٹیاں ابھی تک ماں باپ کی کفالت میں ہیں اور وہ خود جاب وغیرہ نہیں کرتی بالفرض، تو پھر ماں باپ ان کی زکوٰۃ دیں، چونکہ وہ ایک گفٹ ہے. اگر آپ نے ان کو ملکیت دے دی ہے پھر وہ خود کریں، ورنہ ماں باپ جو ہیں وہ بھی ان کی طرف سے کر سکتے ہیں جتنی دیر تک وہ ان کی کفالت میں ہیں. اگر وہ دوسرے گھر چلی گئی ہیں تو پھر بیٹیوں کو یا اس کے خامند کو جو ہے وہ دینا ہوگی. سگے بھائی کو زکوٰۃ دینی جائز ہے یا نہیں؟ سگے بھائی کو زکوٰۃ دینی جائز ہے، جس طرح میں نے عرض کیا، اس شرط کے ساتھ کہ وہ خود زکوٰۃ دینے والا نہ ہو. شرط شریعت کی یہ ہے تاکہ بار بار گھر میں سارے جمع تفریق نہ ہوتی رہے. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک سے جو روشنی ملتی ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اقربا جو ہیں، قریبی لوگ جو ہیں، ان میں سے اگر کوئی مستحق ہو تو اس کو زکوٰۃ دینے کا اجر دگنا ہے، اس کو زکوٰۃ دینے کا اجر دگنا ہے، ایک زکوٰۃ کی ادائیگی کا، دوسرا اقربا پروری اور اپنے رشتہ داری کا حق ادا کرنے کا، ان کا اجر زیادہ ہے اگر وہ حقدار ہوں. یہ تو ہو گئے. آگے یہ سوال ہے کہ اگر بیٹا اپنی جائیداد تقسیم کرتا ہے تو اگر اس کے والدین حیات ہیں تو ان کا کوئی مخصوص حصہ ہوگا یا آپ انہیں اپنی خوشی سے کچھ دیں گے؟ مرجز، اچھا یہ الگ الگ، یہ سوال جو ہے وہ سن لیں کہ جب کوئی بندہ زندہ موجود اس دنیا میں ہے، جتنا مال اس کی ملکیت میں ہے وہ اس کا اپنا مال ہے، اس کی اولاد، مثلا آپ کہنے کہ والد جو ہے وہ 60-70 سال کی عمر میں جا پہنچا، اولاد جوان ہوگی، بچوں کی شادیاں ہوگی، سارا کچھ ہو گیا، کوئی بھی اولاد جتنی دیر تک ان کا والد زندہ ہے اس سے جائیداد کی تقسیم کا مطالبہ نہیں کر سکتے. بیٹے اٹھ کے یہ نہیں کہہ سکتے ابا جی ساڑیاں تو ان شادیاں ہو گئیں نے، سانو ذرا وقف کر دیو بچوں، سانو ساڑا حصہ دیو، اسی تو اپنے گھر والے ہو گئے ہیں. اس کی اپنی ولگ پہ ہے
وہ اگر دیکھتا ہے کہ گھر کا نظام ایسے نہیں چل رہا, میں ان کو الگ الگ کر دوں تقسیم, تو کرے. لیکن اولاد جو ہے یہ کھریوے نہیں کر سکتی اپنے باپ سے کہ وہ جائیداد کو لازمی طور پر تقسیم کرے. ایک تو یہ بات, یہ اس میں بڑا بنیادی مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ اس کے ساتھ یہ ہے کہ اگر کوئی اپنی خوشی سے کرنا چاہے کہ میں اپنی زندگی میں جائیداد کی تقسیم جو ہے وہ کر دوں, تو اس میں ایک بڑا بنیادی پوائنٹ ہے جس کو بڑی سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ یہ ہے کہ قرآن مجید نے جو حصے مقرر فرمائے ہیں وہ وراثت کے یا ترکے کے جو حصے ہیں, پھر اس بنیاد پہ اپنی اولاد میں تقسیم نہ کرے. یہ بڑا خاص پوائنٹ ہے, شاید آپ کو بہت کم یہ بات سننے کو ملے گی. مثلا جب بندے کا مال وراثت تقسیم ہوتا ہے, ترکہ جائیداد تقسیم ہوتی ہے, تو مال وراثت تب بنتا ہے. آپ لوگ جاگ رہے ہیں, بات سن رہے ہیں؟ میں بار بار آپ کو پتہ کیوں متوجہ کر رہا ہوں کہ بڑا خاص مسئلہ ہے, جاگتے ہوئے سننے کی سمجھ میں آئے. مال وراثت تب بنتا ہے جب مالک دنیا سے چلا جائے, یہ شرط ہے مال کے وراثت کی. اگر اس جائیداد کا مالک زمین پر موجود ہے تو مال وراثت نہیں ہے, مال پھر وراثت نہیں ہے. قرآن مجید میں جو حصے بیان کیے گئے ہیں وہ مال وراثت کے ہیں, جہاں پہ یہ فرمایا گیا ہے کہ بیٹی سے دگنا حصہ بیٹے کو دیا جائے, وہ وراثت کے احکام ہیں. اور وراثت مال اس وقت بنے گا جب بندہ دنیا سے پردہ کر جائے گا. اگر کوئی بندہ اپنی زندگی میں اپنی اولاد کے اندر جائیداد کی تقسیم کرنا چاہے تو وہ جائیداد وراثت نہیں ہے, وہ ویسے ایک جائیداد ہے. اب جب اپنی زندگی میں تقسیم کرے گا تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ترغیب عطا فرمائی ہے, جو امت کی رہنمائی فرمائی ہے, وہ یہ ہے کہ پھر بیٹی اور بیٹے کو بھی برابر کا حصہ دے گا. پھر بیٹی اور بیٹے کو بھی برابر کا حصہ دے گا. صحیح مسلم شریف کی حدیث پاک ہے, حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے صحابی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میری والدہ جو تھی اس نے میرے والد کو کہا کہ اپنی جائیداد میں سے ایک حصہ اس بیٹے کو یعنی حضرت نعمان کو عطا کرو. کہتے کہ میرے والد نے تقریباً ایک سال تک اس بات کو مطلب غور نہیں کیا, توجہ نہیں کی اس بات کی طرف. سال کے بعد ان کو خیال آ گیا, چلو وہ حضرت نعمان کی والدہ ان کی مسز جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں تو میں اپنی جائیداد سے ان کو کچھ عطا کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں جب وہ عطا کرنے لگے تو ان کی والدہ نے کہا میں تب تک راضی نہیں ہوں جب تک تم یہ جو گفٹ کرو گے تو میں چاہتی ہوں اس پر گواہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بناؤ, حضور کو اس پر گواہ کر لو. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں چھوٹا سا تھا, ابھی نو عمر تھا, میرے والد جو ہیں وہ مجھے ساتھ پکڑ کے حضور کی بارگاہ میں لے گئے, جا کے سارا واقعہ عرض کیا. عرض کی حضور اس کی والدہ مجھے کہتی ہے کہ میں اس بیٹے کو کچھ حصہ عطا کروں اور آپ کو اس پر گواہ کروں. حضور نے اس پر سوال فرمایا, حضور نے فرمایا اے میرے صحابی کیا تو نے, کیا تمہاری دیگر اولاد موجود ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ موجود ہے. فرمایا کیا اس کو بھی تم نے اتنا ہی حصہ دیا ہے جتنا کہ اسے دے رہے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ نہیں. تم نے کہا میں نے بقیہ اولاد بھی اتنا حصہ نہیں دیا. تو حضور نے فرمایا چلو جاؤ, چلے جاؤ, میں اس ظلم پر گواہی دینے والا نہیں. حضور نے اس کو ظلم سے ڈکلیئر فرمایا. جب والد زندہ ہو اور اپنی جائیداد کی تقسیم کرنا چاہے تو یہ بات یاد رکھے پھر بیٹی اور بیٹے کو برابر حصہ دے, کیونکہ اس وقت وہ مال وراثت نہیں, اس وقت وہ ہیبہ ہے. ہیبہ کو گفٹ کہتے ہیں, گاوے کہتے ہیں. جب گاوے دینے اس میں تو بیٹی اور بیٹے کا بھی کوئی فرق موجود نہیں ہے, پھر ایک جیسا دے کے جائے گا. اور اگر بالفرض ایک والد ہے اس کی جائیداد 5 لاکھ کروڑ ہے بالفرض, اور اس کے لیے لازمی نہیں ہے کہ وہ ساری جائیداد جو ہے اپنی اولاد کے اندر تقسیم کرے اپنی زندگی میں, اگر وہ اس میں سے بالفرض 3 لاکھ کروڑ تقسیم کرنا چاہتا ہے تو اولاد میں برابر کا تقسیم کر دے, 2 لاکھ اپنے پاس رکھے,
دو مکان ہیں، ایک تقسیم کرنا چاہتے ہیں ایک اپنے پاس، یعنی جتنی دیر تک وہ زندہ ہے وہ جس طرح چاہے اپنے مال کو استعمال کریں۔ اسی طرح یہ پوچھا گیا کہ والدین حیات ہیں تو اسی طرح جیسا وہ اولاد کو برابر کا دے گا، اولاد کو برابر کا دے گا تو اس کو چاہیے کہ اگر اس کے والدین حیات ہیں تو اپنی مرضی سے والدین کو بھی اتنا تو دے کم از کم ان کا دل نہ ٹوٹے۔ وہ یہ نہ سمجھے کہ بیٹوں اور بیٹیوں کو ہمارے اوپر اس نے پریفر دے دی ہے، آخر ان کا بھی حق ہے۔ اس لیے لیکن اس کو مکمل اختیار ہے، تھوڑا دے زیادہ دے، لیکن اولاد کے لیے کم کم شریعت نے یہ ترغیب دی ہے کہ بندہ برابر کی تقسیم کرے۔ چلے جائے کہ ایک ہمارا معاشرہ ہے جہاں پر باپ کے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی بیٹیوں اور بہنوں کو حصہ نہیں دیا جاتا، اتنی سنگ دلی ہے، اتنی سنگ دلی ہے کہ لوگ اپنی جیتی جاگتی بیٹیوں کو بہنوں کو یہ کہہ کر رخصت کر دیتے ہیں کہ تمہاری شادی نہیں تھی ہم نے کی، تمہیں جیز نہیں تھا دے دیا، اور جائیداد میں سے اپنی بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتے۔ یہ ظلم عظیم ہے، ظلم عظیم ہے، ظلم عظیم ہے۔ بہنوں کا، بیٹیوں کا جو شریعت نے حق مقرر کیا ہے وہ لازمی طور پر دینا چاہیے، اور اپنی زندگی میں اگر تقسیم کرے تو اپنے والدین کو بھی ضرور اس میں سے حصہ دے تاکہ ان کی مزید دعاؤں کا مستحق بنے، مگر اپنی خوشی سے اس نے دینا ہے، شرعی طور پر جو ہے وہ وراثت بنے گی۔ تب یہ میں نے بار بار عرض کر رہا ہوں کہ جب وہ بندہ دنیا سے جائے گا اگر اپنی حیات میں دے تو وہ وراثت نہیں ہے کہ اس میں کوئی فکس حصہ ہو، اپنی مرضی سے جو دیتا ہے۔ مرد جو سونا پہنتے ہیں یہ بات بہت عام ہو گئی ہے، لیکن کیسے روکا جائے؟ آپ قرآن و سنت کی روشنی میں بتائیں کہ مردوں کو کیسے روکا جائے کہ وہ سونا نہ پہنیں۔ ان کو ایسے روکا جائے، میں آپ کو بتاتا ہوں، کہ ان کو یہاں پر لایا جائے ماہانہ پروگرام میں، آپ سے تو وہ رکیں گے نہیں، ان کو دین کی محافل میں لایا جائے، ان کو یہ بات سمجھائی جائے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے مردوں پر گولڈ کا پہننا، ریشمی کپڑے کا پہننا، یہ دونوں چیزیں حضور نے اپنی امت کے مردوں پر حرام فرمائی ہیں۔ علم کے باوجود جب انسان نہیں بدلتا تو اس بات کو یاد رکھ لیں، اس کے لیے صحبت صالحین بڑی لازمی ہے۔ اس کی صحبت جو ہے، میں غالباً پہلے بھی کسی موقع پر عرض کیا تھا، بچپن سے لے کر، یہ چھوٹے بچے ہمارے یہاں پر بیٹھے ہوئے، بچپن سے لے کر جب آپ بچے تھے آج تک ہر بندہ اپنے والدین، اساتذہ، مسجد مرکز سے سنتا رہا ہے نماز فرض ہے۔ نماز کیا ہے؟ فرض ہے۔ اس کے باوجود جب بندہ ادا نہیں کرتا، علم کے باوجود کہ یہ اللہ کا حکم ہے، علم کے باوجود جب ادا نہیں کرتا، اور بھی اسباب ہوں گے مگر میں کہتا ہوں مور دین 90 یا 80% سبب اس کا یہ ہے کہ اس بندے کی صحبت میں جو اس کے یار دوست ہیں، فرینڈز ہیں، وینڈر ہیں، اس کی صحبت درست نہیں ہے، اس لیے اس کو اللہ کے حکم کی پابندی نہیں ہے۔ وہ اپنی صحبت کو چینج کرے، وہ ایسے اس کے دوست ہیں جو اس کو دنیا اور آخرت میں نقصان پہنچانے والے ہیں۔ جب آپ نے اللہ کا حکم سنا دیا، حضور کا حکم سنا دیا کہ مرد کے لیے سونا پہننا حرام ہے، گولڈ نہ پہنے، اب وہ پہنتا ہے نہیں بدلتا بالفرض، تو اس کی صحبت بدلنے کی ضرورت ہے، اس کو کسی نیک صحبت میں لے جائیں، یہ اس کے وینر دوست جو ہیں ان کو بولیں کہ وہ اچھے لوگوں کے ساتھ دوستی رکھے۔ دوستی کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اتنا بڑا معاملہ ہے۔ تو بے عمل تو چھوڑ، ہم تو بد عقیدہ کے ساتھ بھی دوستی کرنے سے اب گریز نہیں کرتے۔ ایک ہوتا ہے بے عمل، ایک ہوتا ہے بد عقیدہ۔ اب ہم بد عقیدہ کے پاس بھی خوشی خوشی جا بیٹھتے ہیں، مگر حضور نے فرمایا آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اس بندے کی صحبت بدلیں، کوشش کریں وہ یہاں پہ آئے۔ جس طرح ماؤں بہنوں بیٹیوں کو پتہ چل گیا، ایک بات مجھے اور بھی پتہ چلی کہ بعض مرد یہ بھی کہتے ہیں ہمارے پاکستانی ماحول میں اب، کہ جی سونے کی زکوٰۃ ہی دینی ہوتی ہے، وہ گولڈ کی ہم نے اب زکوٰۃ دے دیا، اب یہ مال پاک صاف ہو گیا، بے شک ہم اسے پہنتے رہیں۔ تو ایسے جو ہے وہ گولڈ پہننے کی قطعی طور پر اجازت نہیں ہے۔ اگر کسی لڑکی لڑکے نے نکاح کیا ہے صرف ویزا کے لیے، اور بعد میں ان کو پتہ ہے کہ رشتہ ختم ہوگا، طلاق دے دی جائے گی، تو کیا ایسا کرنا جائز ہے؟ وہ نکاح ہوگا، بے شک وہ صحیح اسلام طریقے سے کیا۔ یہ بڑا ٹیپیکل کوسچن ہے کہ اگر کسی لڑکی لڑکے نے نکاح کیا ہے صرف ویزا کے لیے،
اور بعد میں ان کو یہ بھی پتا ہے کہ رشتہ ختم ہو جائے گا اور طلاق دے دی جائے گی. یہ ایڈوانس میں اگر پتا ہے تو نکاح کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ بات بڑی حیران کن ہے میرے لیے کہ اگر آپ کو ایڈوانس میں اگر کسی بندے کو پتا ہے کہ نکاح تو ہو جائے گا مگر بعد میں طلاق بھی دے دی جائے گی. کہہ رہے ہیں کہ آپ سے کلاس کے وہ نکاح ہوگا بھی بے شک وہ صحیح اسلامی طریقے سے کیا گیا ہو. میں اس میں صرف اتنی جو ہے وہ ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں کہ ان کاموں سے بچنے کی کوشش کریں. یہ طریق جو ہے یہ دنیا طلبی کا اور مال طلبی کا طریقہ ہے, اور خدا کے لیے دنیا کے مال کو ہمیں اپنے اوپر اتنا سوار نہیں کر لینا چاہیے کہ انسانی رشتوں کی اقدار ہی ختم ہو جائیں. یہ ان ماں باپ کو وہ بیٹی والے ہیں یا بیٹے والے ہیں اس بات کے اوپر خوب توجہ رکھنی چاہیے, خوب توجہ رکھنی چاہیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے, یہ آپ کی میری اولاد تو شاید بعد میں ہے, اللہ کی مخلوق اور حضور کی امت پہلے ہے. اتنا سمجھ کر ہی کچھ خیال کر لیں. اگر کوئی شخص پیچھے سے یہاں پہ نہیں آئے گا تو جو 18 کروڑ افراد کو رب وہاں پہ رزق دے رہا ہے ہمارے اس لگ لا کو بھی رزق دے گا. بھوکا کوئی نہیں مرتا اور کسی جگہ کے ساتھ رزق خاص بھی نہیں ہے. میں نے یہاں پہ اس ملک کے اندر 50-50 کروڑ کے لیے لوگوں کو روتے دیکھا ہے. آپ کس بات میں ہیں؟ رزق کسی جگہ کے ساتھ خاص نہیں ہے. ایمانداری کے ساتھ بندہ جہاں پر بیٹھ جائے مال کے کائنات کرم فرمانے والے ساری کائنات کو وہ رزق دینے والا ہے. صرف ایک بندے کو بلانے کے لیے بیٹی یا بیٹے کو قربانی کا بکرا بنا دینا اور یہ علم ہونا. آپ یہ سوال پوچھتے نکاح ہوا ہے یا نہیں, میں کہتا ہوں وہ والدین کہیں جا کے تربیت حاصل کریں. ایک مسئلہ کھڑا ہو جائے اس کے بعد ساری دنیا میں ٹیلی فون کرتے رہنا یہ کوئی بات نہیں. وہ اپنی تربیت خود کریں کہ جس بات کا آپ کو پہلے بتا کہ آپ کا بیٹی یا بیٹا اتنا ہی جو ہے وہ کم, اتنا ہی آپ کی نظر میں حقیر ہے کہ آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ طلاق ہو جائے گی پھر بھی آپ نکاح کر رہے ہیں. اگر بعد میں کوئی اسباب بنی انسانی زندگی وہ ایک الگ میٹر ہوگا, لیکن جب پہلے ہی آپ کو پتا کہ بعد میں طلاق ہونی ہے تو ایسا نکاح کیسے نکاح ہوگا جس کا پہلے سے مشروط طور پر اندازہ کرے نا. یہ کتنی بڑی بات ہے یہ کہ پہلے ہی خبر ہے نو جی بعد میں آپ بندہ بس آ جائے تو آپ بے شک طلاق دے دیں. لا حول ولا قوت الا باللہ. ایسی بات جو ہے وہ کبھی انسان کو سوچنی بھی نہیں چاہیے انسان ہونے کے ناطے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اصلاح فرمائے. سونا ہے مگر بینک میں گروی رکھ کر قرض لیا, کاروبار کے لیے, کیا اس قرض کو ادا کرنے کے لیے بہن بھائی اس بہن بھائی؟ نہیں جی ایسا نہیں ہو سکتا. ایسا قرض جو ہے جو ہم نے لیے ہوئے ہیں یہ مکانوں کے لیے یا کاروبار کے لیے, ایسا قرض اس لسٹ میں شامل نہیں ہوتا. اس کی ایک وجہ ہے, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ایسے مقروض کی مدد کی جائے گی زکوٰۃ کے فنڈ سے کہ جو مقروض جو ہے وہ اپنا قرض اتارنا چاہتا ہو. یہ شرط ہے ساتھ. اپنا قرض کیا کرنا چاہتا ہو بولیے نا, اتارنا چاہتا ہو. اچھا قرض اتارنا نہیں چاہتے لوگ. میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں. مثلا بینک سے قرض لیا 1 ملین کراؤن, آپ کے پاس جیولری پڑی ہوئی ہے 50 تولے یا 100 تولے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ قرض اتاریں تو ویڈی ہمارے پاس وہ ہے 100 تولہ, آپ وہ بیچیں اور جا کے قرض اتاریں. بینک سے 1 ملین لون لیا, زمین لی ہوئی ہے 2 مربع, اس مقروض کی مدد کی جائے گی زکوٰۃ کے فنڈ سے جو قرض اتارنا چاہتا ہے. اگر آپ کے پاس ریستن ویڈی اتنی ہے کہ اگر آپ چلو 100% نہیں 50% تو اتار سکتے ہیں مگر آپ نہ تو زمین بیچتے ہیں نہ وہ گھر میں جو جڑ لیا وہ بیچ کے آپ قرض, یعنی آپ کو قرض کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. آپ چاہتے ہیں وہ بے شک 20 سال چلے, 25 سال چلے, 30 سال چلے, اگر ہو سکے تو اس سے بھی لمبا ہو جائے, کوئی حرج نہیں ہے. تو ایسا بندہ جو ہے وہ اپنا قرض اتارنا چاہتا نہیں ہے. اس لیے جو ایسا قرض ہو نجی شخصی ذاتی, ایسا قرض جو پرسنلی طور پر لیا جائے اور مقروض قرض کو اتارنا چاہتا ہو, اس کی مدد جو ہے وہ زکوٰۃ کے پیسوں سے کی جا سکتی ہے.
کیا بانجی جو ہے وہ خالہ کو زکوٰۃ دے سکتی ہے؟ دے سکتی ہے بانجی اپنی خالہ کو زکوٰۃ دے سکتی ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا